اپنی بارگاہ میں قبول منظور اللہ ہمارے کے پیرے سے گرے گناہ معاف آمین اللہ بیماروں کو شفا کامل آمین صحت تندرستی عطا فرما یا شیر کے جتنے مسلمان ہیں آمین میں جتنے مسلمان ہیں ان کا آپس میں ہاتھ ہاتھ لگا دے آمین یا اللہ کرونا وائرس سے بچا ہر بیماری سے بچا امن سکون سلامتی عطا فرما آمین صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی حبیب محمد تعالی علی و صحابہ اجمعین. Thank you.